بہت بہت مبارک ہو وسیم بھائی آپ چوہدری صاحب، بہت مبارک ہو جناب۔ آج آپ لوگ سب یہاں آئے ہیں اور یہ جو آج ہم نے پاک محفل سجائی ہے، ہم سب نے مل کے، وہ ایک عشق مسیح انسان ہے، ہمارا بھائی وسیم چودھری، اس کے لیے کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ابھی وہ کچھ دن پہلے عمرہ کر کے آئے ہیں ماشاءاللہ۔ وخلق الجان کون گیتا ہے یا رسول۔